बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल। मैं हूं सुमेरा खान और हम बात शुरू करेंगे आज पाकिस्तान और रूस के दिफाई ताउन की। तो सबसे पहली एक ख़बर आपके सामने ये रखते चलें कि भारत को रशियन फॉरेन मिनिस्टर सर्गेई लाव्रोव जो पाकिस्तान के दौरे पर आए थे एक डेढ़ हफ्ता कबल, उसके बाद से उनको अभी तक उसके इतने मरोड़ उठ रहे हैं कि उसके ऊपर मुसलसल रिपोर्टिंग जारी है, उसके मुख्तलिफ एंगल्स निकाले जा रहे हैं। यूरेशियन टाइम की बात करूँगी, इनकी अपनी लिखारी हैं जयंता कलिता। उन्होंने 12 अप्रैल को एक आर्टिकल पब्लिश किया यूरेशियन के ऊपर और उसको मज़ीद भी भारतीय मीडिया आउटलेट्स के ऊपर उसको कॉपी किया गया या उसी एंगल पर बात की गई। यानी वाज़ेह नज़र आ रहा है कि अब भारतीय मीडिया के पास एंगल क्या है कि उन्होंने पाकिस्तान और रूस का दिफाई ताउन डिस्कस करना है। इस आर्टिकल की अगर मैं आपको बात करूं तो शायद आप बहुत खुश होंगे सुन के कि इंडिया जो है वो अपनी S-400 जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसको रीथिंक कर रहा है रूस के साथ। यानी इनकी अपनी राइटर का कहना है कि एज इंडिया रीथिंक्स इन्वर्टेड कॉमर्स में S-400 एक्विजिशन, रशिया पुट्स एवरीथिंग ऑन टेबल फॉर पाकिस्तान। वो ये कहना चाह रही हैं कि क्योंकि भारत ने अमेरिका को नाराज़ करके S-400 की डील की थी रूस के साथ, लिहाजा अब जब मामलात भारत सोच रहा है कि उसको वापस अपनी अमेरिका के साथ अपनी दोस्ती को वापस वो टांके लगाने हैं, जोड़ना है, उसको मेंड करना है, उसको मरहम रखना है, तो वो रूस के साथ अपनी S-400 जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसको रीथिंक करना पड़ेगा, रिविज़िट करना पड़ेगा। यानी एक तरह से यूँ कहा जा रहा है कि अगर उनके पास वो 5 बैटरीज़ आ जाती हैं S-400 की, जो कि शायद इस साल के आखिर में या 1-2 साल उसको लग जाएंगे आने में, जिसको भारत पाकिस्तान के साथ बॉर्डर के ऊपर इंस्टॉल करने का एक ख़याल रखता था और उसके ऊपर पूरी प्लानिंग हो चुकी थी। तो लग ये रहा है कि ये खटाई में पड़ गया है मामला S-400 का और इंडिया ये सोच रहा है कि सर्गेई लाव्रोव के विज़िट के बाद कि पाकिस्तान को S-400 मिज़ाइल S-400 जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसकी दावत दी जा रही है ख़रीदने की रूस की जानिब से। तो ये आर्टिकल क्या कहता है इसके ऊपर बात करते हैं। जयंता कहती है कि एज इंडिया कुड बी री एवेलुएटिंग इट्स स्टैंड ऑन एक्वायरिंग द रशियन S-400 एयर डिफेंस सिस्टम फियरिंग US sanctions, its rival Pakistan may have quietly discussed with Moscow the possibility of getting the deadly weapon। अब ये उनका अपना ख्याल है और इसमें मैं कहूँगी कि हम इसको रद्द नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि मैंने अपने हमेशा कुछ लोग हैं जो हमेशा ये कहते हैं कि हम S-400 नहीं ले सकते, उसकी भी पॉसिबिलिटीज़ पर हम आएंगे, मगर हम S-400 क्यों नहीं ले सकते, ये बात करनी चाहिए। क्योंकि भारत का इंजेक्ट किया हुआ प्रोपेगेंडा है कि पाकिस्तान के पास इतना पैसा है ही नहीं कि वो S-400 एयर डिफेंस सिस्टम जैसी चीज़ ख़रीद सके जो कि स्टेल्थ फाइटर जेट्स को भी आइडेंटिफाई करके तबाह करने की सलाहियत रखता है। तो इसमें हमारे डॉन की ख़बर का भी उन्होंने हवाला दिया है, जो कि व्लादिमीर पुतिन का मैसेज जो सर्गेई लाव्रोव लाए थे और उसको ब्लैंक चेक से जो ताबीर किया गया, मैंने कल परसों के अपने वीलॉग में इसके ऊपर बात भी की थी। तो यहाँ पे उन्होंने उनका स्टेटमेंट कोट किया है रशियन फॉरेन मिनिस्टर ने व्लादिमीर पुतिन का कि आई केम विद अ मैसेज फ्रॉम माई प्रेसिडेंट पुतिन दैट टेल पाकिस्तान वी आर ओपन फॉर एनी कोऑपरेशन वट एवर पाकिस्तान नीड्स, रशिया is ready for it। Lavrov was quoted by the Pakistani official as saying, ये इसमें हमारी तरफ से खबर है और वो ये कह रहे हैं कि इन अदर वर्ड्स रशियन प्रेसिडेंट ऑफर्ड अस अ ब्लैंक चेक। अब यहाँ पर अगर ये बात की जाए तो यूरेशियन टाइम वालों को प्रॉब्लम क्या उठ रही है, साथ साथ आप इनकी स्टेटमेंट्स देख भी सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, कि अग्रीमेंट पाकिस्तान और रूस के दरमियान में अब किसी भी किस्म का हो सकता है। और यकीनन इसमें मैं ये तासुर ज़ायल नहीं करना चाहूँगी क्योंकि आप बहुत भी बाखबर रहने का दावा करते हो, मगर ये इतनी हसास नौयत की मालूमात होती हैं कि ये बंद दरवाज़ों के पीछे डिस्कस की जाती हैं। इसके अंदर कोई भी टेबल के नीचे बैठ के सहाफ़ी ये चीज़ें नोट नहीं कर रहा होता, लेकिन जो हालात का रुख है हाँ उसको आप ज़रूर उसको नोट डाउन कर सकते हैं, उसका तज्ज़िया कर सकते हैं। तो मैं तज्ज़िये के मुताबिक ये कहूँगी कि यकीनन पाकिस्तान अपनी जो एंटी टेररिस्ट पोटेंशल है उसको रूस के ताउन से बहुत बड़ी हद तक स्ट्रेंथन कर सकता है। और यही रूस के फॉरेन मिनिस्टर का कहना था कि वी स्टैंड रेडी टू स्ट्रेंथन द एंटी टेररिस्ट पोटेंशल ऑफ पाकिस्तान इंक्लूडिंग बाय सप्लाइंग पाकिस्तान विद स्पेशल मिलिट्री इक्विपमेंट। Lavrov had said without giving details about the equipment। और उस इक्विपमेंट में S-400 टॉप्स द लिस्ट कि उसमें पाकिस्तान जो है वो उस यकीनन उनकी बात कर सकता है। S-400 की S-500 भी इन डेवलपमेंट है और ये वो टेक्नोलॉजी है जो चीन के पास भी है। तो हमारे पास एक डबल एज है इसकी ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी का। यकीनन कुछ कहना कबल वक्त होगा मगर बहुत भी कबल वक्त नहीं है। पाकिस्तान का इस वक्त एक डेडली जो पार्टनरशिप है वो चीन के साथ है, रूस भी उस ब्लॉक में आ चुका है।
ترکی آلریڈی اس بلاک کے اندر آنے کی سوچ رہا ہے کیونکہ اس کو بھی اتاک گن شپ ہیلی کاپٹر جو 129T پاکستان نے ایکوائر کیے ہیں اس کے انجن کی ترسیل میں امریکہ کی طرف سے مسئلہ کریٹ جو کیا جا رہا تھا، اس کی لابنگ کے باوجود ابھی پاکستان نے اس کو 6 مہینے کی ایکسٹینشن دی ہے تاکہ یہ گن شپ ہیلی کاپٹرز اگر انڈیجنس انجن کے ساتھ بھی آتے ہیں تو پاکستان ان کو ایکوائر کر کے اپنی فلیٹ کو صحت مند کر سکتا ہے آنے والے دنوں میں۔ پاکستان ٹوئنگ ود S-400 آئیڈیا، یہ ویب سائٹ کہتا ہے کہ پاکستان جب سے 2017 میں بھارت نے روس کے ساتھ یہ ڈیل کی تھی، پاکستان بھی S-400 کے لیے پر تول رہا ہے، اور ایٹ دیٹ ٹائم questions were raised whether Pakistan would be able to spend that kind of money جو میں نے ابھی بات کی، تو required to buy S-400 according to an analysis published in the Diplomat. Pakistan would require 2.5 billion to buy at least 3 regiments of S-400. اب اس میں دوبارہ سے وہی پیسوں کی بات آئی ہے، اور یہاں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس میں ایک اور سٹوری یوریشین ٹائم کی ہی ہے کہ جو اپنی ہی آرٹیکل کو وہ نیگیٹ کر رہے ہیں، یعنی یہاں ایک طرف یہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان اور روس پاکستان کو سب کچھ آفر کر رہا ہے انکلوڈنگ S-400 جیسا خطرناک ہتھیار، اور دوسری طرف ان کا آرٹیکل کیا کہتا ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ پاکستان نے پاکستان's February 25th سیز فائر جو ابھی کچھ ٹائم پہلے agreement with India could be a move towards a potential deal with Russia for Su-35 fighter jets. Russian Foreign Minister Sergei Lavrov's recent visit to Islamabad lends credence to this speculation. اب یہ دیکھیں کہ اپنی ہی بات کی نفی کر رہے ہیں کہ پاکستان نے جو بھارت کے ساتھ پیس ڈیل کی تھی، سیز فائر ڈیل کی تھی 25 فروری کو، ہو سکتا ہے وہ ڈر کے مارے کی ہو، اور اس لیے کی ہو کہ پاکستان نے Su-35 لینے رشیا سے، اور رشیا آگے یہ کیا کہتے ہیں کہ Pakistan is believed to have been conveyed a clear message by Russia that unless it mends its ties with India, there is no chance for the country to get a deal on Su-35 jets, Su-35 fighter jets, according to a BBC report. کتنی بڑی کانٹرڈکشن ہے اپنے ہی آرٹیکل کی کہ پاکستان ڈر کے مارے سیز فائر وائلیشن جو ہے وہ ایک پیک ڈیل کر رہے انڈیا کے ساتھ، یعنی ہماری جو DG-MO لیول کی اور بریگیڈ ہیڈ لیول کی میٹنگز ہوئی تھیں، فلیگ میٹنگز ہوئی تھیں، اس کا مطلب ہے وہ ہم نے ڈر کے مارے کی تھی، اور اس لیے کی تھی تاکہ رشیا ہمیں بھیک میں Su-35 جیٹس دے دے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ اتنے بوکھلائے ہوئے ہیں کہ وہ جو اتنے ببانگ دہل سٹیٹمنٹس ہیں روس کے، وہ ان سے ہضم نہیں ہوئے، تو اب یہ کبھی اس چیز کو Su-35 کے ساتھ جوڑ رہے ہیں، کبھی اس کو جوڑ رہے ہیں S-400 ایئر ڈیفینس سسٹم کے ساتھ۔ یہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہاں انہوں نے جو ہمارا آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ کا ذکر بھی انہوں نے کیا ہے کہ the پاکستانی F-16s were hell bent in shooting down the Su-35۔ اب ان کو یہ کون سمجھائے کہ 1 گھنٹے کے اندر اندر آپ لوگوں کا ایک انتہائی اہم جو ایک ڈاگ فائٹ تھی اس کے اندر آپ لوگوں کے جہازوں کو مار گرایا، آپ کا ایک پائلٹ بھی رکھ لیا، اور دوسرے کو آپ کی عزت کی خاطر اس کی تفصیلات نہیں شیئر کی کہ وہاں ایک ڈپلومیٹک پریشر جو آپ کبھی امریکہ سے فون کرارتے، کبھی رشیا سے فون کرارتے، کبھی کہاں سے کرارتے، تو آپ لوگوں کو آپ کا جواب اس دن مل گیا تھا، مگر اس کے باوجود آپ لوگوں کے جھوٹ کی عظمت کو سلام ہے کہ آپ لوگ کیسے لکھ لیتے ہیں اور بول لیتے ہیں۔ یہاں پہ بھارت یہ کہتا ہے کہ رشیا اور بھارت کے تعلقات اتنے مضبوط ہیں کہ ان کا ذکر کرنے کی شاید ضرورت ہی نہیں ہے۔ جب اتنے مضبوط ہیں تو آپ کو کس چیز کا خوف ہے؟ پھر آپ کبھی اس کو اس طرح جوڑتے ہیں کہ پاکستان نے بھیک میں Su-35 مانگے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ ہاں، اگر پاکستان اور رشیا کی ڈیل میں Su-35 کی بات آتی ہے، جو کہ اب یہاں پہ شاید ان کو کوئی ٹپ ملی ہوگی، شاید ان کو کوئی اس میں بات کچھ ملی ہوگی اپنے سورسز کے تھرو، تبھی انہوں نے یہ خدشہ ظاہر کیا ہے کہ پاکستان اپنے لیے Su-35 بھی خریدنے کا جو ہے وہ ایک خیال رکھتا ہے، کیونکہ ان کے پاس ڈبل انجن جو فائٹر جیٹس ہیں ان کو ان کی بہت ضرورت ہے، اور پاکستانی ایئر فورس کو اپنے طور پہ ایک بہت ہی کمزور قسم کا دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کہ ایک بالکل غلط تاثر ہے۔ اور یہاں پہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان's long term commitment to peace and stability on the border, given its past records, the move is seen as a mere attempt to please Russia for a potential deal for the Su-35۔ اب دوبارہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہی بات کہ اپنے معاملات ان کے روس سے خراب ہو رہے ہیں، روس نے پاکستان کو سب آفر کر دی، اب ان کو تکلیف یہ ہے کہ پاکستان اور روس کے درمیان دفاعی تعلق کیوں اتنا مضبوط ہونے جا رہا ہے، تو اب ان کو کبھی ایئر ڈیفنس سسٹم اور کبھی Su-35 کی پرابلم ہوگی۔ دیکھنا یہ ہے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ البتہ آپ کو بھارتی تمام تر لوگ جو اس وقت دیکھ بھی رہے ہیں چینل، یا وہ کامنٹ بھی کریں گے یقیناً، یہ ابھی بہت چھوٹی تکلیف ہے،
آپ کو ہم یہ بتاتے چلیں کہ اگر پاکستان نے اس روس کے ساتھ دفاعی تعلقات پھر سے بیک آن ٹریک کیے ہیں کہ جن کے اوپر سٹنگر میزائل برسائے تھے خود ٹریننگ دے کے، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ روس اب پاکستان کو آفر کر رہا ہے کہ آپ ہم سے ہمارا ایئر ڈیفنس سسٹم لیں، پھر اس کو جس مرضی پہ چلائیں۔ تو وہ جس مرضی پھر ظاہر ہے پاکستان نے اپنا ویپن کس لیے خریدنا ہے، اس نے نہ چین پہ چلانا ہے، نہ ایران پہ چلانا ہے، نہ افغانستان پہ چلانا ہے، تو بچ گئے آپ۔ تو آپ کے لیے یقیناً اگر S-400 لینا بھی پڑے تو یہ قوم ایٹم بام بنا سکتی ہے، تو ان کے لیے S-400 لینا کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ لہٰذا ریسٹ ایشور کہ پاکستان اب اپنی دفاعی صلاحیتوں کو مزید انہانس کرے گا، اس سے چاہے بھارت کو خوشی ملتی ہے، تکلیف ملتی ہے، ہاں ہم اپنی سیز فائر جو پیکٹس ہیں یا ڈیل ہیں یا اگریمنٹس ہیں اس کے اوپر ضرور قائم رہیں گے، کیونکہ پاکستان کی افواج وہ ہیں جو کبھی بھی سویلینز پر وار نہیں کرتی آپ کی طرف کے کشمیر پر، اور آج تک ایسا کوئی واقعہ رپورٹ نہیں ہوا۔ ہاں آپ نے اس طرف جو بھی مظالم کیے ہیں اس کو UN کے آبزرورز اور بہت بڑے بڑے پلیٹ فارمز کے آبزرورز خود آ کر دیکھ چکے ہیں، پاکستان میں اسٹیشنڈ جو ڈپلومیٹس ہیں وہ جا کر دیکھ چکے ہیں۔ تو جھوٹ کا نہ سر ہوتا ہے نہ پاؤں ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اللہ کی امان، دعاؤں میں یاد رکھیے۔